एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो उन ख़वातीन के लिए है, उन बीवियों के लिए है जो हर वक्त अपने शौहरों से लड़ती हैं और मैके जाके बैठने की धमकी देती हैं, घर छोड़ के जाने की धमकी देती हैं और ये कहती हैं कि हमें अलग घर लेके दो या हमारी बात मानो। तो हम जो है वो क्या करेंगे, आपको जो है वो फैसिलिटेट करेंगे, आपके घर में रहेंगे, आपके साथ रहेंगे। और अगर आप हमारी बात नहीं मानेंगे तो हम घर छोड़ के चले जाएंगे, हम आपको छोड़ देंगे, हम मैके में चले जाएंगे, हम जॉब कर लेंगे, हम ये कर लेंगे। और वो बड़ी बड़ी बड़के मारने लगती है। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। ये बहुत काम की इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। थंबनेल के टाइटल पे लिखा हुआ है कि शौहर को काबू करें, लड़ झगड़ के, नाराज़ होकर के, तंग करके, मैके जा कर के। बेसिकली मकसद ये है आपको बताने का कि खुदारा शौहरों से लड़ाई झगड़ा छोड़ दीजिए। शौहरों से लड़ाई झगड़ा करना, उनको तंग करना, मैके जाके बैठ जाना, नाराज़गी का इजहार करना, ये किसी भी मुसलमान औरत के लिए जायज़ नहीं है, उसको सूट नहीं करता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरतें दुनिया में अपने शौहरों को तंग करती हैं तो जन्नत में उसके शौहरों को जो हूरें मिलेंगी वो उसके ऊपर लानत करती हैं। अल्लाह और उसके फरिश्ते उसके ऊपर लानत करते हैं उस औरत पे जो दुनिया में अपने शौहरों को तंग करती हैं, उनसे झगड़ा करती हैं, उनको नाराज़ करती हैं और मैके जा कर के बैठ जाती हैं और अपनी तमाम ज़रूरियात जो उसकी ज़रूरत होती है उससे भी उसको महरूम कर देती हैं। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर है, तो आज इसको ज़रूर देखिएगा कि हमारा दीन हमको क्या सिखा रहा है, क्या बता रहा है, इसके बारे में आज हम बात कर लेते हैं। तो मेरी बहनों, आपको जो अल्लाह ने ये शौहर दिया है, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, कि ये शौहर आपके ऊपर हुक्मरान बनाए गए हैं, आपके सर के ताज हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब मिंबर बन गया तो मिंबर का जिस दरख्त के तने से वो टेक लगाते थे वो रोने लगा। और एक जगह जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे बैठे थे तो एक ऊँट आया और उसने आप सल्लल्लाहु को सजदा किया तो सहाबा इकराम हैरान रह गए। उन्होंने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, ये ऊँट आके आपको सजदा कर रहा है तो हम तो बदर्जा औलत इससे ज़्यादा हकदार रखते हैं कि हम आपको सजदा करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं सजदा करने, अल्लाह के बाद अगर मैं किसी को सजदा करने का हुक्म देता तो औरतों को हुक्म देता कि वो अपने शौहरों को सजदा करें। तो बीवियों, ये है आपकी, आपके शौहरों की, आपके सर के ताजों की, आपका इकराम है। आप उनसे लाड करें, प्यार करें, मोहब्बत करें और आपस में मोहब्बत के साथ जुड़ करके रहें, ना कि उनको इतना इरिटेट करें। देखिए, औरत के लिए तो बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं। अगर उसको डाइवोर्स हो जाती है या किसी भी हालत में मर्द के दिल से अगर उतर जाती है तो उसकी औरत की ज़िंदगी जहन्नुम बन जाती है, अजीरन बन जाती है। तो बीवियों, क्यों अपनी ज़िंदगी को अजीरन कर रही हैं, क्यों अपनी ज़िंदगियों को ख़राब कर रही हैं? खुदारा अपनी ज़िंदगियों को ख़राब ना करें, अजीरन ना करें। मुसलमान औरत बने, मुसलमान बीवी बने, मुसलमान बीवी बने। और मुसलमान बीवी जो होती है वो ऐसी होती है कि जब शौहर उसकी तरफ देखे तो उसका दिल खुश हो जाए और उसके दिल से दुआ निकले। जब आपके शौहर हजरात घर आते हैं काम से, या वो वर्क फ्रॉम होम करते हैं या ऑनलाइन काम करते हैं, तो उनको अच्छे से कंपनसेट करें, उनको अच्छे तरीके से फैसिलिटेट करें, उनसे अच्छी सी अगर वो बात करते हैं तो करें, अगर नहीं करते तो आप ये समझ जाइए कि ठीक है वो बिज़ी हैं। लेकिन इसका ये मकसद नहीं है कि आप जो है वो बिल्कुल उनके लिए जो है वो मसाइल पैदा कर दें और उनको बहुत ज़्यादा इरिटेट कर दें, उनको बहुत ज़्यादा परेशान करें। ऐसा ना करें, ऐसा ना करें। और नाराज़ होकर मैके जाना, वहाँ पे बैठ जाना। देखें, मर्द एक वक्त तक आपके पीछे आता है, जब वो वक्त अगर आपने अपने हाथ से निकाल दिया तो आप ना सिर्फ मर्द के दिल से उतरेंगी बल्कि उसके घर से भी चली जाएंगी। और फिर आगे की जो मुआशरा है ये जहन्नुम है, जहन्नुम, ये दोज़ख है। एक तो मरने के बाद की जहन्नुम है, एक मरने के बाद की दोज़ख है। लेकिन अगर किसी औरत को उसका शौहर छोड़ देता है या वो उसको तलाक दे देता है
یا اس کا شوہر مر جاتا ہے تو تینوں صورتوں میں عورت کے لیے معاشرہ، یہ سوسائٹی اس کے لیے جہنم بنا دیتی ہے، اس کی زندگی جہنم بن جاتی ہے۔ تو خدارا اگر آپ کو اللہ نے اس نعمت سے نوازا ہے تو اس نعمت کی قدر کیجئے، جھگڑا نہ کیجئے۔ جب آپ کے شوہر آپ سے راضی ہوں، خوش ہوں اور آپ کو میکے جانے کا کہیں تو اسی وقت میکے جانے کی ضد کیجئے، شاپنگ پہ جانے کی ضد کیجئے، اصرار کیجئے، ان کو پیار سے محبت سے منائیے۔ اگر آپ یہ چاہیں گی کہ جھگڑا کر کے آپ شیر کو قابو کر لیں گی تو آپ شیر کو قابو نہیں کریں گی، بلکہ شیر کو ہاتھ سے نکال دیں گی، اور وہ شیر آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا، وہ دوسری طرف چلا جائے گا، اور پھر آپ سر پہ ہاتھ ملتی رہ جائیں گی۔ آپ لوگ خود فلمیں دیکھتی ہیں، ڈرامے دیکھتی ہیں، آپ کو ہم سے زیادہ اویئرنیس ہے دنیا کی۔ آپ سوشل میڈیا کا ہر پلیٹ فارم یوز کرتی ہیں کہ وہ عورتیں جو ہر وقت اپنے شوہروں سے لڑتی ہیں، جھگڑتی ہیں، تنگ کرتی ہیں، تو بالآخر انجام کیا ہوتا ہے کہ شوہر ان کو چھوڑ دیتے ہیں، یا ان کو علیحدہ کر دیتے ہیں، یا ان کو علیحدہ گھر میں بھیج دیتے ہیں کہ جاؤ تم وہاں جاؤ، یا تیسری صورت میں وہ دوسری شادی کر لیتے ہیں، تیسری شادی کر لیتے ہیں، کیونکہ شوہر جو ہے وہ سکون کا متلاشی ہوتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ جب وہ گھر آئے تو گھر میں بھی صفائی ستھرائی ہو، سکون ہو کر بہترین کھانا بنا ہو، بیوی اور بچے صاف ستھرے ہوں، اور بیوی مسکرا کر کے استقبال کرے، بچے دوڑ کے اس کے پاؤں سے لپٹ جائیں۔ یہ ہر مرد کی خواہش ہوتی ہے، چاہے وہ کتنا ہی بوڑھا ہو جائے، لیکن وہ جب چاہتا ہے کہ گھر کو جو جنت کہا گیا ہے، وہ کیوں کہا گیا ہے کہ جب انسان اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے تو سمجھو وہ اپنی جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو اپنی جنت کو خراب نہ کیجیے، اپنے شوہر کی جنت کو خراب نہ کیجیے، بلکہ اس کے لیے کام کیجیے۔ یہ ناراضگیاں، یہ لڑائی جھگڑے، یہ تو میں، یہ بحث، یہ شکوے شکایتیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ عورتیں سب سے زیادہ، جب مجھے معراج پر آسمانوں کی سیر کرائی گئی تو میں نے دیکھا سب سے زیادہ خواتین جہنم کے اندر ہیں۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کیوں عورتوں کی تعداد اور عورتوں کی کثرت کیوں ہے؟ کیونکہ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا کہ اس وجہ سے کہ یہ شوہروں کی ناشکری کرتی ہیں اور لعن طعن کرتی ہیں، اور اس کے علاوہ یہ غیبتیں کرتی ہیں۔ تو دیکھیں، غیبتیں کرنا، شوہر کی ناشکری کرنا اور لعن طعن کرنا، یہ بہت بہت سخت گناہ ہے۔ اس کے لیے آپ نے بہت زیادہ بچنا ہے، اپنے آپ کو بالکل سیو کر لیجئے۔ اگر آپ ایک بار شوہر کے دل سے اتر گئیں تو پھر ساری زندگی شوہر کے لیے تو منع نہیں ہے۔ وہ تو آپ ایک مرتبہ اس کو نخرے دکھائیں گی، لڑائیں گی، جھگڑیں گی، میکے جا کے بیٹھیں گی، تو وہ 10 مرتبہ دوسری 10 عورتوں کو لا کے نکاح میں کھڑا کر لے گا، پھر آپ کیا کریں گی؟ تو بہتر ہے کہ آپ ایک ہی بیوی، مسلمان بیوی، اچھی بیوی، فرمانبردار بیوی بن کے رہیں، اپنے شوہر کو خوش کریں۔ لڑائی جھگڑے سے آپ شوہر کو قابو نہیں کر سکتی ہیں، دھمکیاں تانے دینے سے اور گالی گلوچ کرنے سے، شکوے شکایتیں کرنے سے، نخرے دکھانے سے، میکے جانے کے بیٹھ جانے سے، یا میکے جانے کی دھمکی دینے سے اگر آپ یہ چاہیں کہ آپ شوہر کو قابو کر لیں گی تو ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ مرد کو اللہ نے شیر بنایا ہے، شیر، تو وہ شیر آپ کے قابو میں نہیں آئے گا۔ وہ شیر جو آپ کے قابو میں آئے گا وہ صرف اور صرف پیار محبت سے آئے گا۔ پیار محبت کا جب آپ فارمولہ اپنائیں گی، اس کا خیال کریں گی، اس کی ٹانگیں دبائیں گی، سر دبائیں گی، اس کے آرام اور آسائش کا خیال کریں گی، اس کی خوشی اور ناخوشی کا خیال کریں گی۔ کب اس کا موڈ ہے آپ سے بات کرنے کا، تبھی آپ بات کریں گی۔ کب اس کا موڈ ہے آپ کو باہر گھمانے کا، تبھی آپ باہر جائیں گی۔ کب اس کا موڈ ہے آپ کو میکے بھیجنے کا، تبھی آپ میکے جائیں گی۔ اسی طرح کی بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں جن پر آپ اگر ان کا خیال کریں گی تو پیار اور محبت وہ ہتھ کڑی ہے جس سے آپ اپنے شیر والے شوہر کو بھی قابو کر سکتی ہیں۔ لیکن اگر آپ جھگڑا کر کے قابو کرنا چاہیں گی تو ہرگز ہرگز نہیں کر سکیں گی، بلکہ آپ اپنا گھر توڑ دیں گی، اپنے شوہر کو کھو دیں گی، بچوں کو باپ سے محروم کر دیں گی، اور یہ آپ کے لیے بہت بڑا خسارہ ہوگا۔ اللہ اور اس کے فرشتوں کی لعنت کی الگ حقدار ٹھہریں
دیں گی اور جنت کی حوریں الگ آپ کو لعنت ملامت کر رہی ہوں گی اور وہ کہتی ہیں کہ اے عورت تو دنیا میں اس کو تنگ نہ کر، یہ بہت جلد ہمارے پاس آنے والا ہے۔ تو جنت کی حوریں اس کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہیں، جبکہ اللہ نے آپ کو حوروں پر افضلیت دی ہے۔ تو برائے مہربانی لڑائی جھگڑا چھوڑ دیجئے، لڑائی جھگڑے سے کوئی کام بنتا نہیں ہے بلکہ بگڑ جاتا ہے۔ سمجھداری اور حکمت عملی یہی ہے کہ پیار محبت کا فارمولہ اپنائیے اور اپنے شوہر کو قابو کیجیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔